قانون کے مطابق ہے یا غیر قانونی ہے اور 63A جو ہے وہ ثابت کر رہا تھا کہ یہ غیر قانونی ہے. آج مسلم لیگ نون کا لکشمی چوک میں جنازہ نکل گیا سیاسی طور پر. ابھی یہ اتحادی بیٹھے ہیں, عقل سے کام لیں. دو ووٹوں کی صرف اکثریت ہے مرکز میں, اور جو سب سے بڑا سپریم کورٹ نے آج جو میں داد دیتا ہوں عمر عطا بندیال صاحب کو, منیب اختر صاحب کو اور اعجاز الحسن صاحب کو کہ آج سارے ملک میں خوشی کی لہر ہے. انہوں نے آخری ٹائم پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی. مریم صاحبہ نے جو ٹویٹ کیا اس کی ٹائمنگ دیکھیں, اور جو ری ٹویٹ کیا بلاول نے اس کی ٹائمنگ دیکھیں. یہ سب عدلیہ کو دباؤ میں لانا چاہتے تھے, اور میں اس عدلیہ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جو کسی دباؤ میں نہیں آئی, جنہوں نے دباؤ نہیں قانون اور آئین کی بات کی, اور قانون اور آئین کے تحت آج پرویز الہی کو چیف منسٹر ڈکلیئر کیا, اس کو میں مبارکباد دیتا ہوں. یہ ساری کوششیں عمران خان کو جاتی ہیں جس نے 20 سیٹوں کے الیکشن میں جن کے جس وقت میں ان کے ساتھ تھا 15 سیٹیں, اور جو 5 ہیں اس پر بھی ہمارے اعتراضات ہیں, خاص طور پر کھوٹا والی اور دوسری. 20 میں سے 15 سیٹیں جیت کر اس الیکشن کا پاسا پلٹ دیا, اور آج پرویز الہی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ بن کے, اور سپریم کورٹ نے انہیں آئینی قانونی وزیر اعلیٰ ڈکلیئر کر دیا ہے. اب مرکز میں آ جاتے ہیں, اب ہمیں مرکز کی طرف بڑھنا ہے, اور مرکز میں مجھے پورا یقین ہے کہ 15 اگست تک, ویسے میں نے ساری قوم کو 30 اگست تاریخ دی ہوئی ہے کہ 30 اگست تک فیصلے آ جائیں گے, لیکن اس فیصلے میں جو عہد دیا گیا ہے کہ فوراً رات 11:30 بجے جو ہے حلف لے لیا جائے, اگر گورنر نہ لے تو صدر لے, تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ 30 اگست کی ڈیٹ کو میں آگے لے آتا ہوں. یہ 15 اور 20 اگست تک ہی پاکستان کے سیاسی مستقبل کے فیصلے ہوں گے, اور جو لوگ چلمن کے پیچھے الیکشن کی ڈیٹ کے لیے کام کر رہے ہیں انہیں کام تیز کرنا چاہیے تاکہ ملک میں جو عدم استحکام کا ایک طوفان ہے, سیاسی عدم استحکام ہے, معاشی عدم استحکام ہے, ڈالر جو ہے وہ 50 روپے سے زیادہ گرا 100 دنوں میں, پیمنٹ میں صرف اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ رابطے سب طرف ہیں, الیکشن کی ڈیٹ آنی ہے, تمام لوگ اس بات پر اتفاق کرتے ہیں. خود مسلم لیگ نون کے پہلے آصف زرداری اس بات میں ایک بڑی رکاوٹ تھے, وہ دبئی میں جا کے تھوڑا ان کا صاف کارنر ہوا ہے, اور وہ بھی اب یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا کوئی حل نہیں سوائے اس کے کہ الیکشن ہو جائیں, اور دو پارٹی کی جو 2 ووٹوں کی اکثریت کی بلیک میلنگ ہے اس سے نون لیگ بچ سکے اور حکومت بچ سکے. سو مجھے پورا یقین ہے کہ جو ایک معاشی طوفان آیا, ابھی تک آئی ایم ایف نے بیل آؤٹ نہیں کیا, آج امریکن وزارت خارجہ نے کہا کہ جو بھی نئی گورنمنٹ آئے گی پاکستان میں اس سے بھی ہم اچھے تعلقات رکھنا چاہیں گے, اور آج وہ ہی نہیں بلکہ دنیا کے تمام اخباروں میں آج کے الیکشن کا ذکر ہے. پہلی دفعہ ساری عرب دنیا میں اس الیکشن کو کوریج ہوئی ہے, اور آج میں سمجھتا ہوں کہ کے پی کے میں پی ٹی آئی ہے, گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی ہے, کشمیر میں پی ٹی آئی ہے, اب پنجاب میں بھی پی ٹی آئی کی حکومت ہے, تو شہباز شریف کی حکومت جو ہے وہ سی ڈی اے کے چیئرمین سے زیادہ نہیں ہے, وہ رواز سے آگے نہیں ہے, ترنول سے آگے نہیں ہے, اور براکو سے آگے نہیں ہے, آگے پہاڑ ہے. سو یہ جو سارے حالات انہوں نے پیدا کیے, اور 2 دفعہ اس مہینے میں, 2 مہینے میں تیسری دفعہ پنجاب کے بڑے صوبے کا چیف منسٹر کا اوتھ ہوگا, 2 مہینے کے عرصے میں پنجاب کا تیسری مرتبہ چیف منسٹر کا حلف ہوگا, اور ایسا چیف منسٹر بٹھا دیا انہوں نے. آپ دیکھیں اپنے خاندانوں کو اپنوں میں بانٹتے ہیں, ایک نے اپنے بیٹے کو وزیر خارجہ بنا دیا, دوسرے نے وزیر مواصلات بنا دیا, تیسرے نے چیف منسٹر بنا دیا, اور چوتھے نے جنہوں نے مسجد کا کبھی غسل خانہ بھی نہیں بنایا تھا ان کو مین موٹر وے اور دوسرے بنانے کے کام دے دیے. میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا سپریم کورٹ نے آئینی قانونی فیصلہ کیا ہے جس سے عوام میں سکون کی لہر آئی ہے. سپریم کورٹ کا عزم, سپریم کورٹ کا جوش, ولولہ, تنتنا, دبدبا, ہم ہما, اور اس کی جرت کو سلام ہے کہ یہ بیٹھے اتحادی جو مرضی کر لیں, جو مرضی, جو زبان استعمال کی گئی ہے کل پرائم منسٹر ہاؤس میں. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ چیف جسٹس کو
فکس بینچ کہا گیا ہے یہ جج کو نہیں اس کو ہیڈ کر رہے ہیں چیف جسٹس صاحب چیف جسٹس صاحب کے بینچ کو فکس بینچ کہا گیا ہے اور ایک ممبر نے کہا کہ عمران خان کو ٹھکانے لگا دو یعنی اندازہ لگائیں سیاسی زبان کا کہ جو گندی اور پرا گندی زبان استعمال کی گئی ہے جو اخلاق سے گری ہوئی زبان استعمال کی گئی ہے دیکھیں ان کے خلاف ہمیشہ کوئی ہوتا ہے یہ ڈارچسٹر ہوٹل کے نیچے گاڑیوں کا انتخاب کر رہے تھے جب ضیاء الحق نے انہیں کہا یہ منسٹر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن تھے ان کو بلایا گیا یہ آئے انہوں نے تحریک استقلال سے استعفی دیا اور یہ آرمی کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے مسلم لیگ نون فوج کی نرسری سے پیدا ہوئی جس آرمی چیف کو مسلم لیگ نون نے خود لگایا اسی آرمی چیف کے خلاف انہوں نے بغاوت کی اور 14 مرتبہ انہوں نے قمر جمیت باجوہ صاحب کے اور فیض حمید کے خلاف نازیبا اور غیر پارلیمانی زبان استعمال کی اور وقت پڑا تو ان کے جوتے پالش کرنے کے لیے 90 کے زاویے سے یہ بیٹھ گئے اور وقت پڑا تو انہوں نے اپنے آپ کو ایسے پیش کیا کہ حکم بجا لاتے ہیں اور جو فیصلے انہوں نے کیے ہیں ارشد شریف آج کہہ رہا تھا کہ 120 دنوں میں اگر انہوں نے عوام کے حق میں کوئی فیصلہ کیا تو مجھے بتائیں اور گھومنڈ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جناب والا کہ ان کو ابھی جو ان کو وقت دیں گے وقت ان کو خاک دیں گے وقت ان کو خاک دیں گے 141-142 روپے میں ڈالر کی ایل سی کھل رہی ہے کوئی ایل سی کوئی خام مال پاکستان میں نہیں آ رہا 500 جو ملے ہیں وہ بند ہو چکی ہیں اور پاکستان میں جو آٹے کا قحط جو آپ پہلے ایئر وائی کہتا تھا ایئر وائی نے 1.5 مہینہ پہلے کہا کہ آٹے کا قحط ہوگا میرے شہر میں آٹے کا قحط شروع ہو چکا ہے کیا اس ملک کو خانہ جنگی کے حوالے کرنا تھا اب یہ اتحادیوں میں ہمت ہے تو نکلیں باہر دیکھیں کہ یہ کتنے مقبول ہیں اپنے شہر سے انہوں نے 3 سیٹیں ضائع کی ہیں اور تحریک انصاف نے جو 34 سیٹ ضائع کی ہے وہ بھی غلط کینڈیڈیٹ تھا ورنہ وہاں پر بھی وہ سیٹ نکلتی سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج نون لیگ اپنی سیاسی موت مر گئی ہے لاہور کے لکشمی چوک میں جی جناب جی چوئی صاحب ممبروں بعض لوگوں نے ڈالروں میں پیصلے لیے ہیں بعض لوگوں نے فیصلہ آباد والوں نے خاص طور پر ڈالرز میں پیسے لیے ہیں ان کو پتا تھا کہ ڈالرز مہنگا ہو جائے گا اور آصف زرداری نے ایک خاندان کو چودھری خاندان کو تقسیم کیا جن کے گھر دونوں بہنیں ہیں میں بچپن میں وہاں بڑا ہوا دو بہنوں کے رشتوں میں انہوں نے دیوار کھڑی کی اب یہ نواز شریف خاندان کا بھی آپ حشر دیکھ لیجئے گا اب دیکھ لیجئے گا میں ایک سال سے کہہ رہا ہوں کہ نون سے شین نکلے گی آپ سارے لوگ میرا مذاق اڑا رہے تھے اب آپ دیکھیے گا کہ یہ لوگ اپنے بیانیے کو کس طرح بدلتے ہیں کیونکہ حکومت تو ان سے چل نہیں رہی حکومت تو ان سے چل نہیں رہی اور جو ان کے اتحادی ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ کل چھوڑیں یا پرسوں چھوڑیں 30 اگست تک کی میں ڈیٹ دے رہا ہوں اور پچھلے میں 2 مہینے سے دے رہا ہوں کہ 30 اگست تک اکتوبر نومبر میں الیکشن کی ڈیٹ آ جائے گی اور انشاءاللہ تعالی اس ملک میں صاف اور شفاف الیکشن ہوں گے قوم جس کو منتخب کرے اقتدار اس کو منتقل کیا جائے پہلے تو بہتر ایڈمنسٹریشن گورننس کے لیے لوگوں کو لانا ہوگا اور جو میرے سامنے لاہور میں عمران خان صاحب نے ان سے بات چیت کی ہے اور جو میرے سامنے عمران خان صاحب نے پرویز الہی سے بات کی ہے کہ ہم نے اس 1-2 مہینے میں جو بھی عرصہ ہوتا ہے 1-2 مہینہ جو بھی عرصہ ہے اس میں عوام کی حقیقی خدمت کرنی ہے اور یہ ثابت کرنا ہے کہ عمران خان اور اس کے الائز اور کاف لیگ بھی اب الائز ہو گئی ہے ہم اس ملک کی بہتری چاہتے ہیں اور ہمارا ایک ہی مطمئن نظر ہے کہ اس ملک میں طاقت کا سرچشمہ جو یہ کیا کرتے تھے عوام ہوتے تھے ووٹ کو عزت دو ووٹ کو جو انہوں نے ذلیل کیا جو بعد میں کہتے ہیں کہ ہم نے لوٹوں کو ٹکٹ دے دیا بابا سیاست جو ہے وہ وقت کا نام ہے ایکسپریس ٹرین نیور ویٹس دی پیسنجرز ایکسپریس ٹرین نیور ویٹس دی پیسنجر یو ہیو ٹو ریچ رائٹ ٹائم اگر آپ نے لوٹوں کو جو ٹکٹ دیے تو اب وہاں جو مسئلہ ہے اور جو حالات ہیں آپ
अपनी पोजीशन खो बैठे हैं। मौलाना फजल रहमान के साथ 13 पार्टियां जितनी हैं वो गैर मुतलक हैं। आज लड़ाई सिर्फ नून और पीटीआई की थी, आज सियासी जंग जो थी सिर्फ नून और पीटीआई की थी, बाकी कोई पार्टी वहां मैटर नहीं कर रही, बाकी पीसी किसी पार्टी का वहां पे दखल नहीं है। ये जितने लोग बाकी बैठे हुए थे उनके साथ, वो जुमा जाली के साथ थे, वो कंपनी की मशहूरी के लिए थे, क्योंकि सारी दुनिया एआरवाई देख रही है, टीवी पे है, सारी दुनिया जो है वो उस कंपनी की मशहूरी में अपनी चेहरा शनासाई करवा रहे थे। वरना आप 6 के 6 लोग जिनको मैं देख रहा हूं टीवी पे, 5 के 5, इन 13 पार्टियों के लीडरों का नाम बता दें मुझे। इस कौम को इन 13 पार्टियों के लीडरों के नाम भी नहीं आते, लेकिन ये पार्टियां बनी बनाई गई जैसे हुई, इनका सारा का सारा धड़न तख्ता हो गया, इनकी सियासत मफलूज हो चुकी है, इनकी सियासत जो है वो घुटनों के भाव में इससे भी नीचे समझे रेजा रेजा हो गई है। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान में अगर अल्लाह सुभान ताला को मंजूर हुआ तो हम तकब्बर और गुरूर के बगैर इस मुल्क और कौम की इमरान खान की क्यादत में खिदमत करेंगे। एक राय ये है कि महीना दो जब तक सिंध की असेंबली नहीं तोड़ते ये, हमें पंजाब की असेंबली चलानी चाहिए, लेकिन इमरान खान की राय अक्सरियती जो है वो अर्ली इलेक्शन की तरह है। इमरान खान चाहता है कि ये ना हो कि हालात हमारे बस के बाहर निकल जाएं और इकॉनमी को जितना इन्होंने तबाह कर दिया है, दिस इज द बेस्ट टाइम टू गो इन इलेक्शन। और इमरान खान के जेन की जो डेट है जेन में, वही मैं सारे कौम को देता हूं कि अक्टूबर नवंबर में इमरान खान की ये सियासी सोच है कि ये इलेक्शन हो जाए और 30 अगस्त तक कोई ऐसे सियासी फैसले हो जाए जिसमें के अक्टूबर नवंबर की इलेक्शन की डेट फाइनल हो जाए। बहुत बड़ी 5-5 घंटे तो वो बेनजीर शहीद की मैयत पे नहीं बैठे 5 घंटे। वो देखिए मैं उस सारे हालात से वाकिफ हूं, वो बैठे के एक खानदान का धड़न तख्ता किया, इस खानदान से मेरा बड़ा रिश्ता था, मैं कभी सोच भी नहीं सकता कि शुजात खत लिख सकता है। अगर आप मुझसे पहले पूछती तो मैं कभी भी ये ना मानता कि ये ऐसी बात हो सकती है। अब ये जो फैसला है इलेक्शन का, खुद नून लीग में 2 ग्रुप है, एक समझता है कि अगर हमने इलेक्शन से मजीद देर की और अगर इकॉनमी का और डिजास्टर हो गया तो हमारे लिए और मसाइल पैदा हो जाएंगे, हमें जल्दी इलेक्शन में जाना चाहिए। और एक वो है जो ये समझता है कि अब मुंह तो सियासी मुंह तो हमारा काला हो गया, और थोड़ा काला हो जाए लेकिन हमें लंबा टाइम मिल जाए। लेकिन मैं 3-4 महीने जो आपको बता रहा हूं अक्टूबर नवंबर, ये मेरा सियासी अंदाजा है कि अक्टूबर नवंबर में इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे। मैं आपसे इत्तफाक करता हूं चौधरी साहब, लेकिन वो वहां देखें फजल रहमान और आसफ जरदारी, कल की मेरे पास ये रिपोर्ट है कि आसफ जरदारी इलेक्शन के लिए अब वो हार्ड लाइन नहीं ले रहे दुबई में बैठकर जो उन्होंने पहले ली हुई थी, कल से वो दुबई में वो हार्ड लाइन नहीं है। लेकिन फजल रहमान मौलाना को पता है कि अगर मैं इस वक्त इलेक्शन गया तो शेरानी साहब और दूसरे लोग जो पख्तून बेल्ट है सारी बलोचिस्तान में वो भी उनके हाथ से चली जाएगी। केपीके में तो आप ऐसे समझे कि पीटीआई की जेब की घड़ी और हाथ की छड़ी है केपीके। खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान को अगर वो तावीज भी देना शुरू कर दे तो तावीज भी उसका बिकेगा। एक सूबे में उसकी बोहर है वो है केपीके। अब वो बलोचिस्तान और इंटीरियर सिंध में, कल खान साहब ने कहा कि शेख रशीद परसों का कि हमें सिंध के अंदरून दौरा करना है, एक जबरदस्त इंटीरियर सिंध में हमें सारी प्लानिंग। अब इमरान खान इंटीरियर सिंध में इलेक्शन लड़ना चाहते हैं और इंटीरियर सिंध में कंपेन ले जाना चाहते हैं, बाकी 4 सूबे तो पीटीआई के पास हैं, वो इंटीरियर सिंध के अंदर अपनी कंपेन ले जाना चाहते हैं।